العسر يسرا، ربنا أعلاك قدرا. يا إمام الأنبياء أنت في الوجدان حي، أنت للعينين ضي. السلام عليكم guys, welcome back to new vlog. Finally روزے ختم ہو گئے اور آج یو کے میں ہم لوگ عید منا رہے ہیں. تو پاکستان میں بھی ساتھ عید منانی چاہیے تھی, پتہ نہیں کیوں نہیں منائی, کیونکہ روزے تو ساتھ سٹارٹ کیے ہیں پر عید ساتھ نہیں منا رہے. میں نے کچھ دیکھا ہے نیوز میں, جیسے پشاور وغیرہ میں کل لوگ عید منا رہے ہیں, اور یہاں پہ بھی لوگوں نے کچھ ایسا کیا ہے, کچھ لوگ آج عید منا رہے ہیں, کچھ لوگ کل عید منا رہے ہیں. کیونکہ ہم نے سعودی کے ساتھ روزے سٹارٹ کیے تھے اور سعودی کے ساتھ ہی ختم کیا, اور کچھ لوگ یہاں پہ موروکو کو بھی فالو کرتے ہیں, تو اس وجہ سے وہ لوگ سیچرڈے کو عید منائیں گے. تو بے شک فرائیڈے کو یا سیچرڈے کو جو ایک دن پہلے عید منا لیتے ہیں وہ سیچرڈے کو بھی منا لیں. اور میرے کچھ دوست ایسے ہیں کہ جو کل عید منا رہے ہیں اور میں آج عید منا رہا ہوں, ان لوگوں نے آج روزہ رکھا ہوا ہے. تو چلو ابھی ہم چلتے ہیں نماز کے لیے اور ساتھ آپ کو بھی دکھاتے ہیں. بس ابھی ابو اور بھائی کا ویٹ ہو رہا ہے, وہ لوگ تیار ہو کے آ جائیں, پھر ہم نماز کے لیے نکلتے ہیں. انت نور اللہ فجراً جت بعد العمر. ابھی ہم نماز پڑھ کے باہر آ گئے, اور یہ ہمارے ساتھ ڈاکٹر صاحب فلی تو بھائی نکالتے ہوئے. میری طرف سے سب بھائیوں کو عید مبارک, اور ابھی ہم نماز پڑھ کے واپسی آ گئے, اور ابھی دیکھتے ہیں کچھ کھاتے پیتے ہیں. ابھی مہمان بھی آ رہے ہیں بہت زیادہ, تو ان کے ساتھ بھی گپ شپ کرتے ہیں. اور میری طرف سے آپ لوگوں کو ایڈوانس عید مبارک. اور عید مبارک کیا پتہ ہے, کچھ ملکوں میں ایڈوانس ہوگی اور کچھ ملکوں میں آج عید ہو رہی ہے, تو ان کو میری طرف سے آج عید مبارک. اور ابھی چلتے ہیں, بھوک بھی لگی ہے, کچھ کھاتے پیتے ہیں اور مزے کرتے ہیں, ساتھ آپ کو بھی دکھاتے ہیں. وجداني حي انت للعينين ضي انت عند الحوض. ایسا سین ہوا کہ ایک دم سے ویدر چینج ہو گیا, اس کی وجہ سے یہ دیکھیں میں نے سویٹر پہننی پڑی ہے. کل اتنی گرمی تھی اور اچانک سے ویدر چینج ہو جاتا ہے یہاں پہ, تو میں نے کہا بھائی پہلے عباس کی طرف چلتے ہیں, اس کو عید مبارک وغیرہ کرتے ہیں, پھر کچھ کھانے پینے چلتے ہیں. اور مجھے ٹاؤن بھی جانا ہے, اور میرے پاس خالی ایک گھنٹہ پڑا, کیونکہ وہاں سے مجھے شوز وغیرہ پک اپ کرنے ہیں, اور میرے پاس ایک گھنٹہ ہے, اور ایک گھنٹے میں مجھے عباس کو بھی اٹھانا ہے اور ٹاؤن بھی جانا ہے, تو مجھے نہیں لگتا کہ میں پہنچ پاؤں گا. اللہ فجراً جت بعد العسر یسراً ربنا. بھائی ادھر سے میں گزر رہا تھا تو میں نے کہا میرے دو بھائی ادھر بھی رہتے ہیں, تو ان کو جاتے جاتے عید مل جاتے. یہ جی ہمارے عدنان بھائی, السلام علیکم, عید مبارک بھائی. اور یہ ہمارے کمران, ان کو آپ ہمارے ساتھ ہمیشہ دیکھتے بھی رہتے ہیں. اور الحمدللہ ٹھیک ٹھاک, کیسی گزری ہے؟ الحمدللہ. اچھا یہ ہمارے عدنان بھائی, یہ کمران ہے اور یہ عدنان اس کا بڑا بھائی ہے, پر لگتا ہے چھوٹا ہے. يا إمام الأنبياء أنت في الوجدان حي. اور ابھی ہم بس کا انتظار کر رہے ہیں, یہ عباس بھائی ہمارے ساتھ ہے. گاڑی کیوں نہیں پاس کرتے, ہر ولاگ میں تمہیں بولو گاڑی پاس کرو, ہماری بس ہو. انت نور اللہ فجرا جت بعد العسر یسرا ربنا اعلاك قدرا يا اما. عباس بھائی کیا بولو گے ان شوزوں کے بارے میں؟ بھائی مجھے تو یہ شوز پسند آ گئے, ابھی میں یہ لینا چاہ رہا ہوں, بالکل عباس جیسے. تیرے ہائی شوز ہیں, یہ ہائی نہیں ہے. چلے انت نور اللہ فجرا جت بعد العمر. یہ شوز پسند آ گئے عباس بھائی, بالکل سیم ٹو سیم عباس جیسا. میرے جیسے سیم نہیں ہے. کیوں؟ بالکل سیم ہے, کیا فرق ہے؟ کیا فرق ہے بولو نا, آن کیمرہ بولو کیا فرق ہے. یہ شوز پہنے ہوئے ہیں,
कुछ मिनटों में हमारे पास में दूसरे शूज खुद से खुद आ जाएंगे, मैजिक हो जाएगा ये चीज। शॉपिंग वगैरह कर लिए और ये देख लेंगे, फ्रेश फ्रेश क्या बात। अभी हम जा रहे हैं भाई की तरफ, तो चले। अब्बास भाई कैसे लग रहे हैं शूज? अच्छा है। जिस काम के लिए हम टाउन गए थे वो तो हो गया, अभी हम यहाँ पे खाने के लिए आए क्योंकि टाउन हम गए थे शूज लेने, और शूज वगैरह हमने ले लिए क्योंकि मैंने एक ट्रैक सूट लिया उसके साथ ये शूज बड़े अच्छे लगते हैं, तो मैंने कहा क्यों ना ये शूज भी ले लें। और अभी हमारे साथ अब्बास है, अब्बास भाई भूख लग गई तो हमने कहा चलो क्या? भूख लग गई अब्बास को तो हमने कहा चलो कुछ खाने पीने चले जाते हैं। तो अभी हम इधर आए हैं, खाना शाना ऑर्डर किया, तो खाना आता है तो फिर आपको थोड़ी सी क्लिप दिखाएंगे। جئت بعد العسر يسرا ربنا أعلاك قدرا يا إمام الأنبياء أنت في الوجدان حي أنت للعينين ضي أنت عند الحوض بھائی برگر نے حالت خراب کر دی، بہت اسپائسی تھا یار۔ عباس تیرا والا اسپائسی تھا یا نہیں؟ میرا والا بہت اسپائسی تھا یار، اس نے ہاٹ آرڈر کیا اور میں نے ایکسٹرا ہاٹ آرڈر کر دیا۔ ہم نکل رہے ہیں گھر کی طرف، سامنے بس کھڑی ہے یار، بس چل نہ جائے تو ہم بس تک پہنچ جائیں گے۔ ہاں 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 ہاں، میں اتنی مرضی تھی، میں نے عباس کو بولا کہ مجھے یہاں سے ایک فلودا لے کے دو، تو ابھی عباس یہاں سے فلودا وغیرہ لے رہا ہے۔ أنت نور الله فجرا جئت بعد العسر يسرا ربنا أعلاك قدرا يا إمام الأنبياء أنت في الوجدان حي أنت للعينين ضي أنت عند الحوض ربنا۔ بھائی ہم نے بس ہی مس کر دی عباس بھائی کے فلودے کے چکر میں۔ یہ دیکھیں یہ بس نکل گئی، ابھی ہمارے پاس ہو رہا ہے 19 اور ادھر ہمارے پاس ابھی 6:15 پہ بس آنی تھی اور ہمارے پاس 6:19 ہو گئے۔ ابھی 10 منٹ کھڑے نہیں ہوں گے اتنے میں ہم گھر پہنچ جائیں گے۔ بھائی جس بات کا ڈر تھا وہ ہی ہو گیا، یہ دیکھو بارش لگ گئی اور کھانا شانا کھا کے بھی ہم نکل گئے ہیں۔ ابھی عباس بھی اپنے گھر چلے گئے اور میں بھی، ورنہ ہمارا پروگرام تھا کارٹنگ جاتے، وہ جیسے نہیں وہ گاڑیاں لیپ ریسنگ ہوتی ہے ادھر جاتے، پر بارش لگ گئی ہے تو ابھی نیکسٹ ٹائم جب بھی ہم نکلیں گے تو وہاں پہ ضرور جائیں گے۔ بارش بولا تھا نہیں ہو نہیں ہو، پھر ہو گئی تو آج پولیس بھی جگہ جگہ کھڑی ہے، جدھر دیکھو ادھر پولیس ہے، پتہ نہیں کیوں۔ یہ انت نور اللہ فجرا جئت بعد العسر یسرا۔ آج یہ نئے شوز لے ہیں اور بارش لگ گئی ہے اور یہ بھی خراب ہو جائیں گے، سفید شوز ہیں ان کے اوپر داغ وغیرہ پڑ جاتے ہیں، تو گھر جا کے ان کو صاف وغیرہ کرنا پڑے گا۔ ہاں جی گائز، تو یار آج ایک گندا سین ہو گیا، میں نے نئے شوز لیے وائٹ کلر کے، وہ پہن بھی لیے تھے میں نے، تو پہننے نہیں تھے کیونکہ مجھے نہیں پتا تھا کہ باہر بارش ہو جانی ہے، تو بارش کی وجہ سے وہ بھی گندے ہو گئے، آج ہی لیے تو آج ہی گندے ہو گئے، تو ابھی ان کو صاف کر کے رکھنا پڑے کیونکہ وائٹ شوز بہت جلدی گندے ہوتے ہیں، اور باہر اتنی تیز بارش لگ گئی تھی تو پھر عباس کو بلاگ میں اللہ حافظ نہیں کر سکے، وہ بھی بھاگ بھاگ کے گھر گئے، میں بھی بھاگ بھاگ کے گھر آیا ہوں۔ تو آج کی عید ہماری ایسی گزری ہے،
بس دو تین دوستوں سے ملے ہیں, صبح کی نماز پڑھی ہے, تو ایک دفعہ اور میری طرف سے سب بھائیوں کو عید مبارک, جو کل عید منائیں گے. تو نیکسٹ ولاگ کے لیے میرا پیج زریاب خان تو بلاگس کو فیس بک پہ اور یوٹیوب پہ ضرور سبسکرائب کر لیں. آج میں نے دیکھا تھا کہ جو پولیس ہے وہ بہت زیادہ ہی پیٹرول کر رہی تھی, اس کی وجہ یہ تھی کہ ایک تو یہ جو مسجد کو جو آپ ہو جاتا ہے کبھی کبھی واقعی ہوتے رہتے ہیں, اس کی وجہ سے. دوسری وجہ یہ کہ عید والے دن پولیس, یہ جو لوگ ہیں یہاں کے لڑکے وڑکے, یہ بہت ریسنگ کرتے ہیں, ایک دوسرے کے ساتھ ریسے وغیرہ لگاتے ہیں, گاڑیوں پہ ایکسیڈنٹس ہوتے ہیں, تو اس کے لیے تب زیادہ پولیس تھی. انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ولاگ میں, اپنا خیال رکھیں, اللہ حافظ, عید مبارک میری طرف سے سب کو.